अस्सलाम वालेकुम, इट्स मी बिलाल अब्बासी। आप मेरा ऑफिशियल चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, 4 माह बाद साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की किसी और कुछ चंद सहाफ़ियों से मुलाकात हुई है। इमरान खान साहब को मजबूत पाया गया है पहले से भी ज़्यादा, और उन्होंने रोस्टम पर खड़े होकर कहा कि जनरल बाजवा साहब को साइफर के केस में अदालत बुला जाए। मेरे साथ मौजूद है मोस्ट प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट इमरान खान साहब से आज मुलाकात करके आए हैं, तवील मुलाकात की है। खान साहब को कैसा पाया, खान साहब से क्या क्या सवालात किए। अरशाम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आज आप तो कस्में उठाकर कह रहे हैं कि इमरान खान साहब पहले से ही मजबूत है, क्या हुआ सर? देखें बिलाल भाई, आज हम जब अडयाला जेल पहुंचे तो कोर्ट के अंदर जो जेल के अंदर कोर्ट बनाई गई है उसमें जज साहब उस वक्त मौजूद नहीं थे। अलबत्ता इमरान खान की जो फैमिली है वहाँ पर मौजूद थी, शाह महमूद कुरैशी की फैमिली मौजूद थी, उसके साथ वकला की अच्छी तादाद अंदर मौजूद थी। हम जो है सहाफ़ी जो है तकरीबन 9 जर्नलिस्ट, कुछ पिंडी के रिपोर्टर थे और कुछ ऐसे रिपोर्टर थे जिनको मैं जानता तो नहीं हूँ, लेकिन बताया जा रहा था कि वो मीडिया से हैं, वो लोग मौजूद थे। फिर जब हम अंदर कोर्ट में पहुँच गए तो पहले जज साहब आए। जज साहब की एंट्री के कुछ देर बाद जो है शाह महमूद कुरैशी साहब आए, और उसके साथ ही खान साहब की बड़ी दबंग से उन्होंने एंट्री दी कोर्ट के अंदर। और जब वो कोर्ट में मौजूद थे, अपनी फैमिली के साथ जाके बैठे, तो तब जो जज साहब हैं उन्होंने कहा कि आपकी जो आप कह रहे थे ओपन ट्रायल, तब ओपन ट्रायल है क्योंकि मीडिया भी मौजूद है, वकला की भी अच्छी तादाद मौजूद है, और इसके साथ साथ आम लोग भी मौजूद है। तो खान साहब को जैसे ही उन्होंने मीडिया की बात की तो फ़ौरन उन्होंने मुड़ के देखा, तो उनका जो आई कॉन्टैक्ट था सिर्फ सीधा मेरे साथ हुआ। और आपको पता है कि खान साहब मुझे अच्छे से जानते भी हैं, हम कोर्ट्स में उनके साथ हमारा बड़ा अच्छा इंटरेक्शन रहा है। तो वो फौरी तौर पे जो है उन्होंने मुझे पहचान लिया और उन्होंने मुझे ऐसे कहा कि आपने जाना नहीं है, मैंने आपसे बात करनी है। तो मैंने तो दिल में यही कहा कि मैं तो आया ही आपके लिए हूँ, क्योंकि हमने आपको सुन के जाना था। और लोग जो बाहर बड़े परेशान थे, खास करके उनके जो वर्कर है, और उसके अलावा भी लोग सुनना चाह रहे थे कि इमरान खान किस कंडीशन में है, किस हाल में है। तो मैं आपको बताऊं कि वो एक काले ट्राउज़र में और वाइट कलर की हाई नेक थी, और उसके ऊपर उन्होंने ब्लैक स्वेटर पहना हुआ था और ब्लैक जॉगर्स पहने थे। उन्होंने जो एंट्री ली वो मुझे ऐसा लगा कि कोई लड़का जो है मोहल्ले का क्रिकेट खेलता हुआ अदालत के अंदर घुसा है। और फिर मुझे ऐसा भी लगा कि जैसे हम मुलज़म हैं और वो जज हैं। जो उनका एक बॉडी लैंग्वेज में, इस कहने का मकसद ये है कि इस चीज़ से साबित होता है कि वो, आपके कहने का मतलब ये है, ना खान झुका है ना बिका है 4 महीनों में। देखें झुकना बिकना तो वो तो उसने बहुत सारे सवालात हम आपको बताएंगे, उसमें क्लियर भी किया, लेकिन उनकी जो फिज़िकल जो एक स्ट्रेंथ है वो मैं आपको बता रहा हूँ। फिज़िकल जो उनकी एक, जो लोग कह रहे थे, अब ख़ास करके कुछ लोगों का ये कहना था कि खान के मसल जो है वो जान छोड़ गए हैं, कुछ का ये कहना था कि वो नशा करता था कोकेन का, और वो नशे का अब जो है वो ख़त्म हो गया है। किसी ने कहा है कि उनकी दाढ़ी बड़ी बड़ी हो गई है। तो मैंने देखा कि वो इमरान खान पहले से ज़्यादा मजबूत इमरान खान मैंने आज कोर्ट के अंदर देखा है। उसके चेहरे पे प्रॉपर जो है ऐसा लग रहा था कि रौनक थी एक। और उसकी वजह ये है कि मैंने कुछ वहाँ पे लोग मौजूद थे, उनसे पूछा भी है, तो उन्होंने कहा कि ये रेगुलर तहज्जुद पढ़ता है। अब इसके साथ साथ मैं आपको ये बताऊँ कि आपने बात की बिकने और झुकने की, तो वो उसमें मेरा पहला सवाल, और आज मैं पहला बंदा हूँ जो मैं खान के बिल्कुल सामने आके पहली बात मैंने इसको सवाल किया, और मेरे से वो जितना आपका ये कैमरा है इतना दूरी पे थे। तो मैंने उनसे कहा कि आप तो कंप्रोमाइज़ कर गए हैं, मुज़ाकरात आपकी कामयाब हो गए और आप बाहर मुल्क जा रहे हैं, यही बातें हो रही हैं सोशल मीडिया पे। तो तब उसने कहा कि भाई ना मेरे कोई मुज़ाकरात हुए हैं, ना आज तक मुझसे कोई मिलने आए, ना मैं किसी से मिला हूँ, ना हमारी कोई बात हुई है। रही बात बाहर जाने की, तो मैं मर जाऊँगा, मैं बाहर नहीं जाऊँगा, ये उसके जवाब था। उसके साथ साथ मर जाऊंगा, बाहर नहीं बाहर नहीं जाऊंगा। जाऊँगा। और दूसरी और साथ स्टैब्लिशमेंट से डील की क्या बात की? डील की जब बात हुई तो उसने कहा मेरी किसी से कोई डील ना हुई है, ना मैं करूँगा, मैं कोई चोर थोड़ी हूँ, ये उसका जवाब था। इसके साथ साथ जो अगला सवाल उसने जो किया हमारे एक रिपोर्टर ने, वो था मनिका वाला कि खबर मनिका का इंटरव्यू आ गया और उसमें कहा जा रहा है कि आपके निकाह के हवाले से बातें। तो उसने उसमें जवाब दिया कि उसका खान का ये कहना था कि ये इतने घटिया लेवल पे आ गए कि एक मुझे सियासी तौर पे गिराने के लिए मेरी फैमिली तक पहुंच गए, एक औरत को बदनाम कर रहे हैं, उसके साबिक शोहर को बैठा दिया टीवी पे, और उसके साथ साथ जो है उसके बच्चों पे दबाव डाला जा रहा है कि वो अपनी माँ के खिलाफ आके बात करें। और खान ने इसमें यहाँ पे जो सबसे बड़ा अहम पॉइंट है वो ये है कि खान ने मेरे सामने मुझे मुखातिब करके उसने कहा, सुनो, मैं अल्लाह के सामने कुरान पे हलफ देता हूँ कि मैंने बुशरा बीबी का चेहरा निकाह के बाद देखा है। सर ओन चौधरी कहते हैं उन्होंने पहले देखा है। ओन चौधरी ने निकाह तो नहीं किया ना, जिस बंदे ने निकाह किया मैं उसकी बात कर रहा हूँ। अब वो उसने ये जेल के अंदर ये कहा है कि मैं जो बुशरा बीबी का जो मेरा चेहरा है वो निकाह के बाद देखा, और ये उसने कुरान पे हलफ दे के गया है। सर जो पहले वो दम वगैरह करवाने जाते थे तो वो कैसे करती थी दम?
دیکھیں دم اگر کروانے جاتے تھے وہ میں تو اس چیز پہ اس لیے ڈسکشن میں آپ کو لیکن صرف میں کامن سینس کی بات بول اگر رہا آپ ہوں نا اس پہ جائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم بھی کئی بار ہم نے دم کروایا ہے، ہمارے دربار ہیں، تو ایسا ہوتا ہے کہ بعض اوقات یہ بندہ اس طرح کی جیسے یہ شیٹ لگی ہے تو بیک سائڈ میں لوگ بیٹھے تو دم تو ایسے بھی ہوتا ہے. چلے اب وہ بلاوڑے والے پی رہے ہیں یہاں سے بیٹھ کے انگلینڈ میں دم کرتے ہیں. چلے مان لیتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ خان صاحب نے اور کیا کیا بات چیت کی، اور جنرل باجوہ صاحب کو عدالت بلانے کے باجوہ حوالے سے صاحب کیا کے کہا؟ حوالے سے میں آپ بتاؤں کہ ہوا اس طرح سے کہ وہ انہوں نے ڈائریکٹلی میرے ساتھ بات نہیں کی تھی، وہ سیدھا جج صاحب کے سامنے چلے گئے تھے اور انہوں نے کہا کہ اس کیس میں جنرل ریٹائرڈ باجوہ کو بلائیں، کیونکہ سائفر کا جو معاملہ تھا وہ باجوہ کا تھا، سائفر باجوہ کے لیے آیا تھا اور انہوں نے مل کے سازش کر کے میری حکومت گرانی تھی، اس کا اور مقصد کوئی تھا ہی نہیں. یہ وہی جنرل باجوہ تو نہیں جن کو عمران خان صاحب نے 22 کروڑ عوام کا باپ بنا دیا تھا؟ اب وہ اس وقت کی بات کو اب اگر ساتھ لاتے ہیں تو یہ پھر ایک سیاسی ڈیبیٹ ہو جائے گی، تو پھر میں ایز اے سیاسی کارکن تو آپ کو جواب نہیں دے سکتا، لیکن میں ایز اے جرنلسٹ صاحب بتا سکتا ہوں کہ کورٹ کے اندر یہ آج بات ہوئی ہے. تو وہ آپ کہہ سکتے ہیں اس وقت ان کے بیانات سوال تھے. کسی نے نہیں پوچھا یہ؟ دیکھیں سوال کا یہ ہے کہ آپ یہ ہماری بڑی ایک ہم لکی میں سمجھتا ہوں ہم خوش نصیب تھے کہ ایک بہت عوام تھا، ایک اتنے عرصے سے ایک بندہ اندر تھا، کسی کو نہیں پتا تھا کس کا اس کا کیا حال ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کے وکلا کا آپ کو پتہ ہے ان کا ایک بیان ہوتا ہی نہیں، کوئی کیا بیان دے رہا ہے کوئی کیا بیان دے رہا ہے. ہم نے اپنی آنکھوں سے آج دیکھا، جو دیکھا ہم نے وہی باہر آ کے بتایا. میں ایز اے اگر ایسا کوئی رسپانس کروں گا تو مجھے لگے گا کہ میں کوئی سیاسی کارکن ہوں. خان میں صاحب آپ نے کو الیکشنز کے حوالے سے کیا بتایا؟ کیا الیکشن کے اسٹریٹجی حوالے سے انہوں نے بتایا کہ الیکشن نہیں ہو رہے، انہوں نے کہا کہ الیکشن سے یہ بھاگ جائیں گے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر الیکشن ہوا تو پی ٹی آئی کلین سویپ کر جائے گی اور اسی وجہ سے یہ الیکشن نہیں کروا رہے. اور آپ کو نظر بھی آ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن میں اس وقت 25 درخواستیں چلی گئی ہیں اور وہاں سے کہہ بھی دیا گیا فنڈ بھی نہیں کہ ہے. فنڈ بھی نہیں ہے. تو چیزیں وہ میں اب خان صاحب اندر بیٹھے ہوئے لیکن میں آپ کو بتاؤں ان کے پاس معلومات پوری ہے، انہوں نے ہمارے ساتھ جو باتیں کی ہیں وہ باہر ڈیلی ڈسکس ہونے والی باتیں ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو بات تھی بڑی اہم بات تھی وہ تھی گور علی، بیرسٹر گور علی، کہ وہ میں نے ان کو پوچھا کہ باہر آپ کے وکلا کے کہتے ہیں کہ بیرسٹر گور کوئی کہتا ہے لگایا ہے کوئی کہتا ہے نہیں لگایا، انہوں نے کہا بالکل میں نے لگایا اس کو چیئر میں. اور پھر پیچھے سے آواز آئی کہ آپ کو شاہ محمود قریشی کا رائٹ بنتا تھا آپ نے اس کو لگا دیا. تو اس پہ شاہ محمود قریشی نے عمران خان کو روک کے اس نے کہا اس کا جواب میں دوں گا، اور انہوں نے بتایا کہ بھئی میں جو ہے مجھے کسی عہدے کی ضرورت نہیں ہے، مہاتما گاندھی بھی تھی، عہدے سے میں نکل چکا ہوں، عہدے کے سسٹم سے، میں عمران خان کے ساتھ ہوں، میرا جینا مرنا عمران خان کے ساتھ ہے، اور اگر میں آخری بندہ کوئی رہ گیا تو وہ شاہ محمود قریشی ہوگا. اور میں آپ نے بات کی تو میں آپ کو ساتھ یہ بھی بتاؤں کہ اس کیس میں جو سزا ہے نا سزائے موت ہے، کیونکہ آپ وکیل ہیں آپ کو پتہ ہے، یا پھر آپ اس میں عمر قید ہے. میں نے رضوان عباسی صاحب کا انٹرویو کیا، وہ کہتے ہیں ڈیتھ سینٹنس، سمپل از ہاں لیکن دوسری سزا اگر اس میں کم چلے جائے تو عمر قید ہے، 14 سال. 14 سال، ٹھیک ہے، اس کو عمر قیدی کہتے ہیں. اب چکر یہ ہے کہ آپ اس چیز میں اگر چلے جائیں تو آپ دیکھیں کہ اگر اس پوزیشن پہ ایک بندہ آتا ہے تو وہ آ کے ڈر جاتا ہے، اس کے چہرے پہ خوف ہوتا ہے. میں نے عمران خان کے چہرے پہ کوئی خوف نہیں دیکھا. خان صاحب کو وہی پایا جو آپ نے 4 ماہ پہلے عدالتوں میں پایا تھا، اور آپ کی ویڈیو بھی آئی تھی ان کے ساتھ. بالکل میں عمران خان کو پہلے جو 4 ماہ سے پہلے سے زیادہ مضبوط پایا ہے. وہ آپ کسی کو تھپڑ کا ایک ہوتا ہے نا ڈر، تو وہ نکل جاتے ہیں. آپ وہ اڈیالہ جیل کا جو ایک تھا خان صاحب کو سوچ کے اڈیالہ جیل پتہ نہیں کیا، وہ ڈر یہ بھی تو نون لیگ والے کہتے تھے خان صاحب آئس پیتے ہیں، 24 گھنٹے گزارا نہیں کر سکیں گے، نشہ اور چیزیں استعمال کرتے ہیں. وہ تو 4 ماہ سے نہ اس کا بی پی لو ہوا نہ اس کی شوگر لو ہوئی، کیا ہے؟ خان پہلے سے زیادہ فٹ ہو گیا. اور بات یہ کہ میں بھی سمجھتا ہوں، میں کرائم کی بیٹ بھی کرتا ہوں، جو کوکین یا کوئی اس طرح کی یا کرسٹل یوز کرتے ہیں تو وہ لوگ تیسرے دن وہ چلنے کے قابل نہیں ہوتے. لیکن اب یہ ہے کہ یہ اللہ ہی جانتے جی، میں تو جو میں نے حالت دیکھی ہے وہ پہلے سے زیادہ فٹ ہے. ان سے آپ نے بات کی کہ لانگ ٹرم کے لیے سزا ہو سکتی ہے، تو اس پہ بعد وہ ڈی موٹیویٹ ہوئے یا آپ کو انہوں نے سہارا دیا کہ میرے کارکنان کو کہیں کہ مضبوط ہو جائیں؟ اب ایک صحافی نے سوال کیا کہ اس میں آپ کو پتا ہے کہ آپ باہر نہیں آنے والے جلدی، تو اس پہ خان صاحب نے یہ جواب دیا کہ بھائی میں آپ کو سمپل اتنا بتا رہا ہوں کہ آخری ضیاء ہو گئی مجھے جان سے مار دیں گے، میں تب بھی ان کی بات نہیں مانوں گا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ کارکنان کے حوالے سے میں نے سوال کیا تھا کہ کارکنان بڑے پریشان ہیں، ان کو کوئی لائن دینے والا نہیں ہے، وکلا اپنی اپنی بات کرتے ہیں، تو آپ کا کیا پیغام ہے؟ انہوں نے کہا کہ میرے کارکنان کو جا کے آپ نے یہ پیغام دینا ہے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، آپ کا کپتان ڈٹ کے کھڑا ہے، اور میں مر جاؤں گا میں کمپرومائز نہیں کروں گا، میں دوسرے ملک نہیں جاؤں گا، میں آپ کے لیے لڑوں گا. اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا ہوں کہ خان صاحب کے الفاظ تھے کہ آئندہ آنے والے الیکشن میں پی ٹی آئی کلین سویپ کرے گی، پھر پی ٹی آئی آئے گی، میرے لوگوں نے گھبرانا نہیں ہے، صرف یہ جو خوف ہے اس خوف سے آپ نے نکلنا ہے. اور آپ نے نکل کے شاہ محمود قریشی صاحب تھے، انہوں نے کہا کہ آپ نے ووٹ دینا ہے، ٹرن آؤٹ ہونا چاہیے، ٹرن آؤٹ کے بعد پی ٹی آئی آٹومیٹک کلین سویپ کر دے گی. اور ویسے حالات بھی نظر آ رہے ہیں الیکشن نہ کروانے کے، ابھی جو ہم دیکھ رہے ہیں، کیونکہ ہم آپ 7 لوگوں کو کیسے اڈیالہ جیل میں جانے کی اجازت دی؟
دی گئی. اس سے پہلے تاریخ پہ ہم بھی گئے, ہمیں نہیں اجازت دی انہیں. دیکھیں جی یہ ایک بڑا میں کہتا ہوں کہ ہماری قسمت بھی اچھی تھی اور ہماری ایفرٹس بھی تھی, لیکن اس میں آپ کو الگ کی تھی کہ ہم چلے گئے اور ہم نے رسک لیا اور ہمیں موقع دے دیا. لیکن اس میں جج ابوالاسناد محمد ذوالقرنین کا بڑا کردار ہے اور ان کی ہمیشہ سے خواہش رہی ہے کہ میڈیا کی موجودگی میں ٹرائل ہو, اور آج بھی انہی کی وجہ سے ہم اندر پہنچے. لیکن وہ اس کے بعد جو سماعت ہوئی ہے, سماعت کے بعد ہم نے وہی چیز جو اندر ہوئی ہے باہر آ کے رپورٹ کی ہے, تو مجھے نہیں لگتا کہ اگلی سماعت میں کوئی جانے دے گا. کم سے کم ہمیں تو نہیں جانے دے گا. بہت بہت شکریہ. میرے ساتھ موجود تھے سینئر صحافی بول ٹی وی پر, آپ ان کو دیکھتے ہیں, احتشام علی عباسی. اپنے میزبان بلال عباسی کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.